अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ इसरार अहमद कसाना। नवाज़ शरीफ का जो केस है, उसके बारे में आपने ख़बर तो देख ली होगी। वहाँ पे उनका जो एक्सटेंशन की एप्लीकेशन का जो केस था, वो रिजेक्ट कर दिया गया है और ये होम डिपार्टमेंट ने किया है, होम ऑफ़िस जो है उनका उसने ये रिजेक्ट कर दिया है और अब उसमें उन्होंने राइट टू अपील भी उनको दे दिया है और ज़ाहिर है कि वहाँ पे अपील में वो चले गए हैं और अपील भी जब लगेगी, तो अब उसमें मुख्तलिफ़ आरा हैं कि उसमें ज़्यादातर चांसेस हैं कि वो पिछला जो केस है उसको वो ओवरटर्न कर दें और कहें कि ठीक है अभी आपका जो केस है अभी हम सुनेंगे और आपकी जो मामलात हैं वो भी चलते रहेंगे इसी तरह। तो ये मैंने चूँकि मुझे इसका इतना खुद तो इल्म नहीं था, लेकिन मैंने सोचा कि मैं ज़रा यूके में मुख्तलिफ लोगों से बातचीत करूँ। तो आज मैंने फिर मुख्तलिफ लोगों से बात की वहाँ पे और मुख्तलिफ लोगों की जो ओपिनियंस हैं, वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। एक तो ये है कि नवाज़ शरीफ साहब जो हैं, वहाँ पे उनका जो स्टे है, वो अब इनके लिए ब्रिटिश गवर्नमेंट के लिए एक न्यूसेंस बन चुका हुआ है। क्योंकि आपको पता ही है कि हर आए दिन वहाँ पे मुज़ाहरे, वहाँ पे लोग और इसमें आप ज़ाहिर है कि क्रेडिट उन लोगों को देंगे जो वहाँ पे जाके मुज़ाहरे करते रहे हैं, वो चाहे पीटीआई के हों या वैसे पाकिस्तानीज़ हों। तो जिन लोगों ने भी वहाँ पे जाके ये मुज़ाहरे किए, वो ज़ाहिर है वहाँ पे एक न्यूसेंस क्रिएट होती है, वहाँ पे लोग उनके दूसरे लोगों के भी घर हैं वहाँ पे। तो एक पब्लिक लेवल पे एक किस तरह का रिएक्शन वहाँ पे आए रोज़ ये चक्कर चलता रहा। और फिर उसमें आपने देखा कि मुख्तलिफ़ किस्म की वीडियोज़ भी आपने देखी, कभी वो कि जी वो अननोन लोग आ गए थे, वो मारना चाहते थे, इस तरह के ड्रामे तो आपको पता ही है इनको आते हैं। तो वो उनके लिए एक मुफ्त में दर्द सर बना हुआ है। अभी आपने वो देखा आबिद शेर अली का जो तमाशा था, तो जो ज़ाहिर है उसकी जो कंप्लेंट्स जाती हैं, पुलिस ये देखती है और ज़ाहिर है कि होम ऑफिस उसको टैकल कर रहा होता है, देख रहा होता है। तो ये चीज़ें उनके लिए एक न्यूसेंस बन गई हुई है कि जनाब ये बंदा जब से आया है, ये हमें चैन ही नहीं लेने दे रहा या इसकी वजह से जो इर्द-गिर्द के लोग हैं या आपकी जो नेबरहुड है, वो सारे का सारा डिस्टर्ब हो जाता है। एक तो ये व्यू है कि इसकी वजह से होम ऑफिस ने सोचा कि इनसे जान छुड़ाई जाए। दूसरा व्यू ये है कि कुछ लोगों का ये कहना है कि वहाँ पे जो होम ऑफिस है, उन्होंने उनके ऊपर चूँकि ज़ाहिर है कि गवर्नमेंट के ऊपर से भी ज़रा एक चीज़ें तो आती हैं, तो पाकिस्तान का भी एक प्रेशर है कि आप इस तरह के जो लोग हैं और ज़ाहिर है इमरान खान साहब का इसमें बहुत बड़ा रोल है। वो इंटरनेशनली जो ये मनी लॉन्ड्रिंग के खिलाफ बात करते रहते हैं, उसका कहीं न कहीं असर तो हो रहा होता है। कि उन्होंने ये कई दफ़ा कहा कि यूके वगैरह जैसे ममालिक जो हैं, वहाँ पे लोग पैसा लूट के चले जाते हैं और ये फैक्ट भी है। एमनेस्टी इंटरनेशनल की जो भी रिसेंट रिपोर्ट्स आई हैं, उसमें भी उन्होंने ये इसको एक्नॉलेज किया है कि अमेरिका हो गया, ये कनाडा हो गया या इंग्लैंड हो गया, इस तरह के जो ममालिक हैं ये एक सेंटर ऑफ मनी लॉन्डरर्स बन चुके हुए हैं। जहाँ पे एक अट्रैक्शन बन चुकी हुई है लोगों के लिए कि पैसा लूटो एक जगह से, ख़ास तौर पे गरीब ममालिक का और वहाँ पे चले जाओ और याशी करो। इवन इंडिया से आप देखें, इंडिया से कितने लोग जो हैं वो भागे हुए हैं, जिनके पीछे इंडियन गवर्नमेंट जो है वो लगी रहती है और अरबों-पति लोग जो हैं वो वहाँ पे मौजूद हैं, क्योंकि उनकी इकॉनमी जो है वो इन लोगों पे चल रही है। तो दूसरे लोगों का ये कहना है कि हो सकता है कि पाकिस्तानी प्रेशर की वजह से उन्होंने सोचा हो कि जी ठीक है, हम इनको यहाँ से फारिग करते हैं। तीसरा व्यू क्या है? तीसरा व्यू ये है कि पाकिस्तानी प्रेशर या पब्लिक प्रेशर को थ्वाट करने के लिए तो उन्होंने ये सोचा होगा कि हम एक दफ़ा इनका रिजेक्ट कर देते हैं और अपील में जाके इनको एक्सेप्ट कर लेंगे। ये भी एक व्यू है कि जब अपील होगी तो उसमें उनको इजाज़त दे देंगे कि हाँ, आप यहाँ पे रह सकते हैं और इंडेफिनिटली रह सकते हैं। ये भी एक पॉसिबिलिटी है। तो मुख्तलिफ सिनेरियोज़ जो हैं वो नज़र आने शुरू हुए हुए हैं इस वक़्त और उसमें ज़ाहिर है कि ये लोग जो हैं ये अब अपील में जाएँगे, चले गए हैं, तो अपील पे भी 2-4 महीने का टाइम लग जाएगा। फिर उसके बाद फिर एक और अपील भी कर सकते हैं, उसमें भी जा सकते हैं। तो गवर्नमेंट का भी इसमें टाइम जो है वो लग जाएगा और पाकिस्तान को भी वो कह सकते हैं कि जी हमने अपना एक प्रोसेस शुरू कर दिया हुआ है। हालाँकि अगर देखा जाए तो ये बड़े आराम से उनको वहाँ से फ़ारिग कर सकते हैं और कह सकते हैं जी आप चले जाइए पाकिस्तान जहाँ से आप आए हैं, आपका चूँकि पासपोर्ट भी एक्सपायर्ड हो चुका हुआ है, आपका वीज़ा भी एक्सपायर्ड है, तो यहाँ से अब आप चले जाइए। और उसमें जिस तरह आज मैं सुन रहा था एतजाज़ अहसन साहब ये कह रहे थे कि जी उनको मुख्तलिफ लोग जो हैं, मुख्तलिफ कंट्रीज़ जो हैं वो उनको असाइलम दे सकते हैं।
ان کو سعودی عرب واپس بلا سکتا ہے، اور یہاں تک انہوں نے کہا کہ وہ تو بھارت بھی ان کو اسائلم دے سکتا ہے. تو لیکن بات یہ ہے کہ دیکھیں اسائلم لینا لوگ لیتے بھی ہیں، لیکن یہ جو آپ کا 3 ٹائم پرائم منسٹر ہے وہ کس چکر میں اسائلم اپلائی کرے گا، کیا کہہ کے کرے گا کہ مجھے اس ملک نے 3 دفعہ وزیر اعظم بنایا اور آج میں وہاں پہ جا نہیں سکتا ہوں، اور جہاں سے یہ خود فراڈ کر کے جھوٹ کر کے بھاگے ہوئے ہیں جو کہ پروو ہو چکا ہوا ہے اور کانوکٹ ہیں. دیکھیں نا کوئی عام آدمی ہو تو پھر تو وہ چلیں کہے گا جی کہ ہاں میں نے تو وہاں سے میں بھاگا اس لیے ہوں کہ وہاں پہ میری جان کو خطرہ تھا. یہ تو جان کا خطرہ نہیں، یہ تو ایمان کے خطرے کے میں آئے ہوئے ہیں. تو اب یہ کیا کہیں گے وہاں پہ، کیونکہ یہ سب چیزیں پروون ہیں، سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے آئے ہوئے ہیں ان کے خلاف. تو 3 ٹائم پرائم منسٹر صاحب جو ہیں وہ کس بنیاد پہ اسائلم مانگیں گے؟ ان کے وہاں پہ عیاشی بھی چل رہی ہے، سارے کام بھی چل رہے ہیں، بزنسز بھی چل رہے ہیں، بچے جو ان کے وہ سب کچھ عیاشیاں کر رہے ہیں، سب کچھ ہو رہا ہے، لائف ایز یوزول ہے. تو پھر کیا اسائلم کس چیز کا؟ پیچھے آپ کا جو سارا سلسلہ ہے، آپ پولیٹیکل پارٹی آپ کی چل رہی ہے، وہاں پہ بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ سارے جلسے بھی کر رہے ہیں، الیکشن بھی لڑ رہے ہیں. آپ کی جو صاحبزادی صاحب ہیں وہ کتنی کتنی بڑی بڑی باتیں کرتی ہیں، ان کو تو گورنمنٹ نے کچھ نہیں کہا، حالانکہ وہ بیل پہ ہیں، گرفتار کر سکتے ہیں نا. تو کس اسائلم کی بات آپ کر رہے ہیں؟ لیکن بات یہ ہے کہ یہ میں صرف مختلف سینیریوز آپ کو دینے کے بعد میں آج سوچ رہا تھا کہ کتنی عجیب بات ہے، کتنی عجیب بات ہے کہ ایک شخص کو اللہ نے اتنی عزت دی، اللہ تعالیٰ نے اس کو چیف منسٹر سے اٹھا کے پرائم منسٹر، 3 دفعہ پرائم منسٹر، اور کیا کچھ نہیں دیا. کیونکہ جب ہمیں پتہ ہے کہ جب یہ لوگ آئے تھے تو ان کے پاس کیا تھا، لیکن آج اربوں پتی ہیں، بلکہ کھربوں پتی ہیں. تو پھر آپ کس بنیاد پہ یہ اسائلم مانگیں گے؟ تو یہ ہے کیا؟ یہ اصل میں اب میں آپ کو بتا دوں، یہ ہے مولانا روم نے مثنوی میں ایک مثال دی ہے. انہوں نے یہ کہا کہ ریشم کا ایک کیڑا جو ہوتا ہے نا، آپ کو پتہ ہے نا، جو ریشم جو بناتا ہے وہ اپنے منہ سے اس کو وہ بناتا رہتا ہے، اور اس میں اس کا جو ریشم ہے وہ بڑی دیر لگتی ہے اس کو. وہ کرتا کیا ہے؟ وہ کرتا یہ ہے کہ وہ اپنے ارد گرد بناتا رہتا ہے، ایک جال بنتا رہتا ہے، آہستہ آہستہ کر کے وہ جال بنتا رہتا ہے اور اپنے ارد گرد بن رہا ہوتا ہے. بنتے چل جاتا ہے، کافی دیر لگ جاتی ہے، پھر اپنے آپ کو وہ اتنا زیادہ اس میں جکڑ لیتا ہے کہ آخر کار جو اس کا اینڈ ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ وہ اسی جال میں اپنے ارد گرد اپنے آپ کو اتنا وہ باندھ لیتا ہے کہ اسی جال کے اندر اس کا سانس بند ہو جاتا ہے اور وہیں پہ گھٹ کے اس کا سانس مر جاتا ہے. یہ ہے ان کی مثال. یہ وہ ریشم کے کیڑے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے اور اس کے بعد پاکستان نے سب کچھ دیا. ریشم بہت قیمتی چیز ہے نا، ان کو بھی بہت قیمتی چیزیں دی ہیں اللہ تعالیٰ نے، سب کچھ دیا. لیکن آج یہ وقت آ گیا ہوا ہے کہ یہ اپنے ملک نہیں آ سکتے. ان کے قریبی لوگ فوت ہو جاتے ہیں تو ان کے جنازوں میں شریک نہیں ہو سکتے. ان کے جو صاحب خانہ ہیں وہ ان کے ساتھ مل نہیں سکتے ہیں. عید کی نماز جو ہے وہ کمروں میں پڑھنی شروع ہو گئی ہیں، باہر نہیں نکل سکتے ہیں. جیسے باہر نکلتے ہیں گالیاں پڑنی شروع ہو جاتی ہیں، جیسے باہر نکلتے ہیں تھو تھو ہونی شروع ہو جاتی ہے. کیا کرنا ہے ایسے پیسے کو؟ کیا کرنا ہے ایسی دولت کو؟ کیا کرنا ہے ایسے ایون فیلڈز کو؟ مطلب بتائیں نا، آپ لوگوں سے تو ہم جیسے غریب غربا یا پاکستان کے جو دوسرے لوگ ہیں جو جن کے پاس کچھ نہیں ہے وہ آزادی سے گھوم تو سکتے ہیں نا. ابھی شیر علی کو دیکھا نا آپ نے، کھانا تک نہیں باہر جا کے کھا سکتے آپ لوگ. یہ کیا ہے؟ یہ مکافات عمل ہے. کیونکہ جس شخص نے، یہ یاد رکھیے گا، جس شخص نے پاکستان ایک پاک جگہ ہے، اس میں ناپاک لوگ بھی بہت ہیں. پاکستان کو جس نے لوٹا ہے، پاکستان کو جس نے ڈچ کیا ہے،
اس کا انجام کبھی آج تک ٹھیک نہیں ہوا. یہ تاریخ گواہ ہے. میں ناموں میں نہیں جانا چاہتا, لیکن یہ تاریخ گواہ ہے. جس نے پاکستان کے ساتھ پاکستان کو ڈس آنر کرنے کی کوشش کی, اور آپ نے ابھی ریسنٹلی کی ہے, جس بندے نے پاکستان کو ننگی گالی دی تھی, آپ نے اس کو گھر بلا کے اس کو عزت دی, اور پورے ڈیلیگیشن کے ساتھ دی. تو پاکستانیوں سے آپ کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں؟ پاکستان سے آپ کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں؟ تو اس ملک کو جس نے بھی ڈس آنر کرنے کی کوشش کی ہے, وہ خود ڈس آنر ہوا ہے. اس لیے یہ ایک مکافات عمل کا سبق ہے. یہ حلال اور حرام کی کہانی ہے. کاش کہ ہمارے ملک میں آپ نے حلال کا کلچر کریٹ کیا ہوتا. کاش آپ نے لوگوں کو یہ بتایا ہوتا کہ حرام نہیں کمانا, حلال کماؤ, تھوڑا کما لو لیکن عزت کا کماؤ. کہاں ہیں آج آپ کے پیسے؟ ہو بینک اکاؤنٹس, اور آپ کو پتہ بھی نہیں ہوگا کہاں پہ آپ نے چھپائے ہوئے ہیں, کہاں پہ آپ کے وہ چل رہی ہیں ٹیٹیاں وغیرہ. پتہ بھی نہیں ہوگا آپ کو. تو لوگ کھا دیں گے. پہلے لوگوں کا کھا گئے نا, جو چلے گئے اس دنیا سے, ان لوگوں کا بھی لوگوں نے کھایا ہے پیسہ. ان کو نصیب نہیں ہوا, آپ کو بھی نہیں ہوگا. کیوں؟ کیونکہ یہ پاکستان کا پیسہ تھا. پاکستان کے پیسوں کو لوٹنے والے کبھی عزت نہیں پا سکتے, کبھی وہ فلاح نہیں پا سکتے, اور کبھی انہیں چین کی نیند نہیں آ سکتی. یہ یاد رکھیے گا. آپ چاہے آپ کا کیس ایکسیپٹ ہو, ریجیکٹ ہو, جو بھی ہو, آپ کا انجام جو ہے until and unless, ہاں یہ ضروری بات ہے جو میں کہنا چاہتا ہوں, until and unless آپ توبۃ النصوح کریں, آپ اللہ کے ہاں گڑ گڑا کے دعا مانگیں, اس قوم سے معافی مانگیں کہ جس قوم نے آپ کو 3 دفعہ پرائم منسٹر بنایا, آپ نے اس کے ساتھ کیا کیا. ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ آپ کی معافی قبول کر لے, آپ کی توبہ قبول کر لے, کیونکہ وہ کہتا ہے کہ میں آخری لمحات تک جو بھی کوئی توبہ کرے گا میں اس کی توبہ قبول کر لیتا ہوں. تو ہو سکتا ہے وہ قبول کر لے. اور میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق دے دے کہ آپ معافی مانگ لیں, کیونکہ اس دنیا میں جو آپ کے ساتھ ہو رہا ہے وہ تو ہوگا ہی, اور اس کے بعد ایک بہت لمبی, بہت اب تک رہنے والی دنیا ہے, اس میں بھی حساب دینا پڑے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت دے, اور اللہ تعالیٰ ہمیں اس قابل بنائے کہ اس ملک پاکستان کو ہم بچا سکیں, اور اپنے تئیں جتنا بھی رول ہے پلے کر سکیں, کیونکہ جس ملک کو اللہ کے نام پہ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پہ بنایا گیا ہے, اس کو جو لوٹے گا وہ کبھی فلاح نہیں پا سکتا. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.